वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, आप सबको मेरा दुआ भरा सलाम। आज वीडियो का आगाज़ मैं आपके साथ आपको बाहर लिए चलती हूँ, उसके साथ ही करती हूँ। कुछ न्यू ईयर नाइट थी तो बच्चों को लेके मैं बाहर निकली थोड़ी देर के लिए। वैसे तो लॉकडाउन है पूरी शहर में, लेकिन बाहर तो नहीं निकल सकते, गाड़ी के अंदर रह के आप घूम फिर सकते हैं क्योंकि गैदरिंग में आप लोग नहीं जा सकते, ये थोड़ी सी पाबंदी है। और वैसे आप अपनी गाड़ी में बैठ के तो थोड़ा सा चले सड़कों पे तो घूम ही सकते हैं। तो मैं इसलिए लेके ज़रा थोड़ी देर के लिए बच्चों को बाहर निकली थी कि बच्चों की थोड़ी सी इंजॉयमेंट हो जाए। इतने फायरवर्क्स वगैरह तो नहीं हो रहे थे, लेकिन ये कि लोगों ने अपने घरों को सजाया हुआ था और बिल्डिंग्स वगैरह थोड़ा सा चलें घूम फिर के थोड़ी सी इंजॉयमेंट कर ली बच्चों ने। आज की जो वीडियो है उसका मैं जो मौजू लेके आपके सामने हाज़िर हुई हूँ वो इस तरह से है कि अगर आप पूरी दुनिया एक हजूम है, उसमें आपको जब तन्हा सा महसूस करते हैं, यानी आप अपने आप को ये फ़ील आपको आती है कि आप हक़ और सच पे हैं, बात पे हैं, आप बिल्कुल सही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आपकी बात पे एतबार नहीं किया जा रहा। आपको अकेला छोड़ दिया गया है एक साइड पे, और हजूम इतना कि आपके इर्द-गिर्द आपके अपने भी हैं, गैर भी हैं, सब हैं, लेकिन आपकी बात पे कोई यकीन करने को तैयार नहीं, आपकी बात को कोई सुनने को तैयार नहीं। तो आप यकीन करिए, जो एक साइड पे आप अकेले तन-तन्हा हैं ना, तो वो ये समझिए कि उस वक़्त से आपकी कामयाबी का वक़्त शुरू हो चुका है। क्योंकि जब आप बिल्कुल दुनिया के सहारे के बजाय अगर अल्लाह ताला का सहारा मिल जाए, तो इससे बड़ी कामयाबी कोई भी नहीं। ये सबसे बड़ा सहारा खुदा पाक की ज़ात अगर अपना दे दे, तो फिर दुनिया के सहारों की ज़रूरत ही नहीं। मैं इसलिए ये बात कह रही हूँ कि जब इंसान एक जगह पे इकट्ठा हजूम में हो और इस कदर उसकी मुखालफत बढ़ जाए, इस कदर उसकी मतलब कि आसपास इतने लोग उसकी बात के साथ इत्तेफाक ना कर रहे हों, उसकी मुखालफत ज़्यादा बढ़ जाए, उसके दुश्मन ज़्यादा पैदा हो जाएँ, तो वो तन-तन्हा हो जाए, एक साइड पे हो। तो फिर ये समझ लीजिए कि जब आप तन-तन्हा एक साइड पे खड़े हैं, तो खुदा पाक की ज़ात आपके साथ है, तो उस सहारे से बढ़ के ताकत आपके लिए है ही नहीं कोई। आपको दुनिया की ताकत की फिर तो ज़रूरत ही नहीं। दुनिया की ताकत आर्ज़ी, अल्लाह पाक की जो ताकत है उसमें इतना सुकून, अल्लाह के सहारे में इतना सुकून, और दूसरी बड़ी बात कि उसमें अफ़ादियत ही अफ़ादियत, फ़ायदा ही फ़ायदा आपको। इस वजह से जब आप इस तरह की सिचुएशन में फंसे हों, तो अपने आप को बिल्कुल अकेला ना समझें। और मैं ये कहती हूँ कि जब अल्लाह ताला, जब ये सिचुएशन पैदा हो जाए और आप इसमें बिल्कुल अकेले एक साइड पे हों और आपके साथ कोई साथ देने वाला ना हो, आपकी मुश्किल को कोई समझने वाला ना हो, आपकी मुहाकत इस कदर बढ़ जाए, तो समझिए कि अब आप कामयाबी का ज़ीना चढ़ने लगे हैं। अब आप अल्लाह ताला के सहारे के साथ, अल्लाह ताला की मदद के साथ आप चढ़ने लगे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला किसी को अकेला नहीं छोड़ता। अल्लाह ताला हमेशा हमेशा इंसान के साथ है। अल्लाह ताला ये है कि आप उसे पुकारें, सच्चे दिल से पुकारें, तो वो आपके साथ है। क्योंकि बहुत ज़्यादा आपके लिए आपके दुश्मन, आपके हासिद अगर पैदा हो जाएँ, तो समझे फिर आप कामयाबी की जो सीढ़ी है वो चढ़ने लगे हैं। आपको कामयाबी मिलने लगी है। इस वजह से अगर जब ऐसी सिचुएशन आप अगर फ़ील करें, तो बिल्कुल भी अपने आप को तन्हा ना महसूस करें, बिल्कुल भी तन्हा ना महसूस करें, बल्कि आप दिल में ये सोच लें कि अल्लाह पाक, मुझे ये इंसानों के हजूम अगर एक तरफ और मैं अकेला एक तरफ तेरी ज़ात के साथ, अगर तेरी ज़ात का सहारा अगर मुझे मिल जाए, तो फिर तो मेरे लिए कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ हैं। इसलिए ये मैं बात कह रही हूँ कि कई दफ़ा इंसान इस कदर डिप्रेशन में चला जाता है, डिप्रेस हो जाता है, ये सोच के कि पता नहीं मेरी कोई बात नहीं सुन रहा, मेरे साथ कोई मिल के रहना नहीं चाह रहा, या मेरी कोई बात को समझता नहीं, या मैं गलत चल रहा हूँ, शायद ये बात है। वो एक डिफरेंट चीज़ आ जाती है। लेकिन अगर आप हक़ सच पे हो के भी अकेले हैं, एक तरफ हैं, तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला ने खुद आपको सँभालना है, अल्लाह पाक ने खुद आपको कि कामयाबी से नवाजना है। अल्लाह जब कहते हैं कि इंसान के जो दुश्मन हैं, जो हासिद हैं, तभी पैदा होते हैं जब इंसान कुछ अच्छा कर रहा होता है। जब इंसान अच्छा कर रहा होगा, कुछ अच्छा किसी को लग रहा है, कोई देख रहा है, तो इस वजह से उसके हासिद पैदा होते हैं। जब इंसान कुछ कर ही नहीं रहा, जब वो कुछ हो ही नहीं रहा, तो उसके हासिद कहाँ से होंगे? इस वजह से इन चीज़ों से मत घबराइए। जब भी आप कोई काम शुरू करते हैं, जब भी कोई चीज़ आपके मतलब ज़िंदगी में आप कदम लेना चाहते हैं, तो ये मत सोचिए कि ये इतनी मुहाफ़त मेरे लिए बढ़ गई है, शायद इसमें बेहतरी नहीं, नहीं, ऐसा ना सोचें। कदम बिल्कुल भी पीछे ना हटाइए। अल्लाह ताला की ज़ात पे मुकम्मल भरोसा करते हुए
چلتے جائیے اس طوفانوں کے اندر سے گزرتے جائیے، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو بچانے والی ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات سے بڑھ کے کوئی بھی ایسی نہیں طاقت جو آپ کو نقصان پہنچائے۔ اللہ تعالیٰ سے سب جو شروع کام کیا ہے، جو بھی کر رہے ہیں آپ، وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کی، یہ اللہ تعالیٰ سے مانگے کہ اللہ پاک اس کو میرے حق میں بہتر کر دینا۔ اب یہ دیکھیے، یہ ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ دکھا رہی ہوں، گھر میں ہمارے یہ چل رہی تھی پینٹنگ، تو میں نے کہا چلے میں آپ کو ساتھ ساتھ اس کی بھی ویڈیو دکھاتی ہوں کیسے یہ مطلب کر رہے ہیں۔ اتنا خوبصورت اللہ تعالیٰ کا نام ہے، اور دوسرا یہ کہ سبحان اللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی تعریف ہے۔ تو یہ دیکھیے ساتھ ساتھ بن رہی ہے۔ مجھے گھر میں بھی ضرورت تھی کہ میں اپنی وال تھی جو کوئی جگہ خالی تھی، تو میں نے سوچا کہ گھر میں بچے ظاہرہ فارغ ہیں تو گھر میں یہ چھوٹا سا کام کرواتی ہوں۔ ساتھ میں یہ ہے کہ بچوں کا ٹائم بھی اچھا سپینڈ ہو جاتا ہے، اور دوسرا کہ اپنا بھی یہ کہ جو صلاحیت ہے بچے کی جو اندر ہے، جو بچہ کر سکتا ہے، تو وہ سامنے آئے۔ یہ ساتھ ساتھ بھی میں نے کہا چلو یہ میں ویڈیو بھی بناتی ہوں، ساتھ ساتھ آپ سے بات بھی کرتی جاتی ہوں۔ آپ جب اپنے آپ کو جو میں موضوع ساتھ کر رہی تھی، بیچ میں یہ پینٹنگ کی بات چل پڑی، اب اسی موضوع کی طرف میں واپس آتی ہوں۔ میرا موضوع اس وجہ سے زیادہ میں اس چیز کو اہمیت میں لانا چاہ رہی ہوں، اس بات کو کہ انسان جب بہت زیادہ چلا جاتا ہے نا مخالفت میں، بہت زیادہ یعنی اپنے آپ کو اس ہجوم میں گرا ہوا محسوس کرتا ہے، آپ یقین کریں یہ کہنا آسان ہے انسان کے کہ تم صبر کرو، کوئی بات نہیں، اللہ تمہارا ساتھ دے گا، لیکن وہ وقت اس قدر مشکل ہوتا ہے نا، ایک دنیا ایک طرف اور آپ اکیلے ایک طرف، اس وقت انسان اپنے آپ کو بڑا لاچار سمجھ رہا ہوتا ہے، دل چھوٹا ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ صرف اپنا دماغ ہے اور اپنا دل ہے جس کو مضبوط کر کے صرف ایک راہ جو ہے نا اس کی طرف دیکھنا ہے، اس ایک راہ متعین کرنی ہے، یہ سوچنا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہی کرنا ہے۔ جو اچھا کام ہوگا، جس کام کی زیادہ کامیابی جس میں ہوگی، جس کام میں زیادہ مطلب اللہ تعالیٰ نے نوازنا ہوگا، اس کی راہ میں مشکلات بھی بہت زیادہ آتی ہیں، اس کی راہ میں بہت زیادہ تکلیف بھی انسان کو اٹھانی پڑتی ہے۔ آپ ہمارے انبیاء کے زندگی کے قصے، آپ ہمارے انبیاء کی زندگی کی جو باتیں ہیں وہ سن لیں تو آپ کو خود ہی محسوس ہوگا کہ اچھی چیز تبلیغ ہو، چاہے کوئی اچھا کام ہو کرنے، اس کی راہ میں کافی رکاوٹیں آتی ہیں۔ اس وجہ سے یہ جو بھی کام آپ شروع کر رہے ہیں اس میں اگر بہت زیادہ مخالفت جو شروع ہو چکی ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ میرے حق میں پتہ نہیں بہتر ہے کہ نہیں، جس کام کو کرنے میں بہت زیادہ مخالفت اور چیزیں آڑے آ رہی ہیں، حسد زیادہ بڑھتا جا رہا ہے، اس کام میں آگے چل کے آپ کو کامیابی کی طرف بھی لے کے آنا ہے۔ دیکھ لیجئے گا کہ یہ صرف اس بات کو ذہن میں رکھیں کہ آپ نے اللہ پاک کی ذات پہ مکمل یقین رکھ کے اور اللہ تعالیٰ کو اپنا سہارا مان کے بس اپنا سر جھکا کے اللہ تعالیٰ کے حضور اس کام کو آپ نے کرتے جانا ہے۔ لوگوں کی باتوں، مخالفت کو، اس کو بالکل بھی آپ نے دل پہ نہیں لینا۔ چاہے آپ کوئی کام کر رہے ہیں، چاہے آپ کے رشتہ داروں میں یا آپ کے کوئی ایسی مسئلے مسائل ہیں جس میں آپ تنہا ہیں بالکل اور سب آپ کا ساتھ چھوڑ گئے ہیں، تو صرف یہ دعا مانگیے کہ اللہ پاک اس میں مجھے صرف خدا تعالیٰ کی ذات اپنا سہارا دے دے، جس میں اللہ پاک، جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے اپنا ناطہ جوڑ دیا، جس کو اللہ نے سہارا دے دیا، اس میں پورا خاندان، پوری دنیا بھی اس جھمگھٹے میں اس بندے کے ساتھ لگ جائے تو بھی اسے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، جو فائدہ اسے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جڑنے سے ہوگا اور جو اللہ تعالیٰ کی ذات اس کو فائدہ دے سکتی ہے۔ اس وجہ سے جو بالکل تنہا رہ جائے مخالفت میں، جو بالکل علیحدہ، جو شخص بالکل اکیلا اپنے آپ کو محسوس کرے کہ دنیا ایک طرف ہے اور میری بات سنی نہیں جا رہی، سمجھیں، میں اس لیے بات کو کہہ رہی ہوں کہ سمجھے اس نے آگے اب کامیابی کا زینہ چڑھنا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے کامیابی دینی ہے۔ جو کام زیادہ فائدہ مند اور جو ترقی کامیابی کی جو راہ ہے اس میں اتنی ہی زیادہ رکاوٹیں آئیں گی، یہ بات 100% ہے۔ جس کے ساتھ، اور اگر جو دنیا جھوٹ کا ساتھ دے گی وہ اس کی وقتی طور پہ کامیابی ہوگی، آگے چل کے اس کو نقصان ہوگا، اور جو چیز تکلیف و مخالفت کے ساتھ آگے چلتی جائے گی آگے اس کو کامیابی بھی ملنی ہے۔ اس کام کو اتنی مخالفت کے بعد اللہ تعالیٰ کی ذات جب ساتھ جڑ کے اس کو انسان کو کامیابی بھی دے گا، اور جس کے ساتھ دنیا نے مل کے اسے وقتی طور پہ آگے چڑھا دیا، آگے بڑھا دیا، وہ وقتی اس کی کامیابی ہوگی، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ اس وجہ سے اپنا دل نہ چھوٹا کریں، اپنے آپ کو مضبوط کریں اور اللہ تعالیٰ سے صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کا سہارا مانگیں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے اچھے کی امید کریں۔ اب اس کے ساتھ میں ویڈیو کو اختتام کرتی ہوں، اور میں یہی ویڈیو کے اختتام پہ کہوں گی، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، میری ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجئے،
اور زیادہ سے زیادہ دعائیں لیجیے اور دیجیے. آپ سب کی دعاؤں کی طلبگار. اللہ حافظ.